جدو اسلام تے اوکھا وقت آئے گا اللہ نے فرمایا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء فرما ایمان والیوں یاد رکھنا جدو اسلام تے مسلمان تے جدو مشکل وقت آئے گا فرمایا نہ یہودی آئے گا نہ نصرانی آئے گا یا اللہ جدو اسلام تے اوکھا وقت آئے گا تو کون آئے گا فرمایا یاد رکھنا او تو یا تالی حجویری آئے گا یا خواجہ جمیری آئے گا یا قطب الدین آئے گا یا نظام الدین آئے گا یا مجدد الفسانی آئے گا یا قطب الدین آبک آئے گا یا نور الدین زنگی آئے گا یا محمد بن قاسم آئے گا یا صلاح الدین ایوبی آئے گا یا ٹیپو سلطان